أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق وبالقاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. میں آپ سب حضرات کا شکر گزار ہوں کہ مسلسل ان 10 تقریروں میں آپ نے زحمت کی اور میں خاص طور پر شکر گزار ہوں آج پھر سرکار سید الملت مد ذلہ کا کہ انہوں نے آج پھر زحمت فرمائی. جو کچھ اب تک کہا جاتا رہا ہے میں ایسا سمجھتا ہوں کہ اس کے فی الحال خلاصے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ آپ متوجہ تھے اور آپ کی حسن سماعت کا اثر خود میرے دل و دماغ پر اتنا تھا کہ میں یہ محسوس کر رہا تھا کہ میری آواز یقیناً محفوظ ہو رہی ہے. آج جن امور کی طرف متوجہ کرنا مقصود ہے وہ یقیناً اہمیت رکھتے ہیں، اور ان امور پر گفتگو کو شروع کرنے کے لیے مجھے کہیں دور سے تمہید کو تلاش کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. یہ تو اب
آپ پر واضح ہو چکا کہ ہم اس نظام کل کو نظام مقاصد سمجھتے ہیں, اور نظام مقاصد بغیر وحدت نظام کے ممکن نہیں ہے. وحدت نظام اسی وقت ممکن ہے جبکہ سارے عالم تکوین میں ایک وحدت مطلقہ پائی جائے. اور جس طرح سے کہ میں نے اپنی شان کی تقریر میں بھی عرض کیا, تکوین بھی مسلسل ہے, تشریح بھی مسلسل ہے. وحدت فکر تکوین میں بھی ہے, وحدت فکر تشریح میں بھی ہے. اور ہمارا عالم یہ ہے کہ آدم سے لے کے خاتم تک ہم سلسلہ انبیاء کو نہ صرف ارسال رسل کے اعتبار سے مسلسل سمجھتے ہیں, بلکہ ان کے مقصد کے اعتبار سے, ان کے طریقہ عمل کے اعتبار سے, ان کی پیغام رسانی کے اعتبار سے, ان کی اپنی ذوات مقدسہ کی عصمت کے اعتبار سے ایک کو دوسرے کا ہم آہنگ اور ایک کو دوسرے سے مربوط جانتے ہیں, فقط اس لیے کہ سب کا مقصد ایک ہے, سب ہم آہنگ ہیں, سب کا طریقہ حیات ایک ہے. چونکہ انبیاء کو معصوم سمجھنے کے ہم عادی رہے ہیں عقلاً, اس لیے جب خاتم کی منزل آئی تو کیا مجال تھی جو ہم ان کو معصوم نہ سمجھتے. یہی وجہ ہے کہ ہم نے اسی سلسلہ فکر میں عصمت خاتم النبیین کے عقیدے کو دنیا کے سامنے پیش کیا. مسلمانوں نے بڑی مشکل کے بعد, بڑی جد و جہد کے بعد گزشتہ 2-3 برس میں اب اپنی کتابوں میں لکھنا شروع کیا کہ ہاں نبی خاتم کو معصوم ہونا چاہیے. ہم مطمئن ہیں کہ کم از کم عقیدے کا اثر اس قدر نتیجہ خیز بھی ہو سکتا ہے, خوشی بھی ہوئی. لیکن چونکہ وہاں سلسلہ فکر خاتم پر رک گیا, اس لیے انسان کو اس تسلسل کو آگے بڑھانے میں بڑی دشواریاں پیش آئیں کہ کیا 11 ہجری پہ آ کے سلسلہ ہدایت کو رک جانا ہے, کیا خلافت راشدہ تک جا کر 40 ہجری پہ رک جانا ہے, اور اگر جنگ صفین کو کوئی انسان یاد رکھنے کی کوشش کرے تو کیا 36 ہجری میں اس سلسلہ ہدایت کو رک جانا چاہیے. تو ایسی صورت میں یہی ہوا کہ دنیا آ کے یا 36 ہجری میں یا 40 ہجری میں رک گئی, اور ہم 1387 ہجری کو ختم کر کے آگے بڑھ گئے. مگر چونکہ ہمارا سلسلہ فکر ایک اور راستے کی رہبری کر رہا تھا, اس لیے ہم نے خاتم کو مرکز انسانیت میں پایا. پہلے انبیاء کے سلسلے کو دیکھا, پھر ائمہ کے سلسلے کو دیکھا. انبیاء نے خاتم کا تعارف کیا, ائمہ نے خاتم کی حفاظت کی. انبیاء نے خاتم کا تعارف کروایا, ائمہ نے خاتم کے پیغام کی حفاظت کی, اور اس طرح پھر ہم نے ائمہ کی عصمت کے عقیدے کو پیش کیا اور یہ کہا کہ جو سلسلہ ہے فکر کا اس کو مسلسل رہنا چاہیے. گفتگو یہی ہو رہی تھی کہ چونکہ یہ معصوم ہیں, خطا ان سے ممکن نہیں ہے, اس لیے کمال عقل و فہم پر مرضی معبود کی نمائندگی
کرتے ہوئے ان میں سے اگر ایک نے بھی کسی مسئلے پر کوئی حکم دے دیا تو اس کے معنی یہ ہے ہر معصوم کا نقطہ نگاہ بھی وہی ہوگا. اس لیے وہی ہوگا کہ ہر معصوم مرضی الہی کا نمائندہ ہوتا ہے. اس واسطے ایک امام کے قول کو ہم اجماع اہل بیت سمجھنے کے عادی ہیں کہ ائمہ کا تمام ائمہ کا یہی حکم ہوگا, یہی فیصلہ ہوگا. یہ گفتگو اگر آپ سمجھ چکے تو اب ایک مرتبہ آپ کو متوجہ ہونا چاہیے آج کی جد و جہد کی طرف. وہ جد و جہد افکار اسلامی میں عجیب و غریب ہے. وہ جد و جہد یہ ہے کہ چونکہ سواد اعظم نے فقہ کو ایک مکتب سے لیا, اصول کو ایک گھرانے سے لیا, حدیث کو کسی اور قبیلے سے لیا, اور اپنے عقائد کی اصلاح کہیں اور سے کی, اسلامک جورسپروڈنس کو کہیں اور سے لیا, احکام فقہی پر اجتہاد کسی اور نے کیا, نتیجہ یہ ہوا کہ ہر گھرانے کی ایک نہ ایک فکر کسی نہ کسی فکر سے ٹکرا گئی. آپس میں فقہ ٹکرا گئی, عقائد ٹکرا گئے, حدیث میں انقلاب عظیم واقع ہو گیا. کسی نے اپنے سند کو صحیح جانا, اسی سند کو دوسرے نے غلط قرار دیا, اور آخر میں بجز ایک انتشار فکر کے اور کچھ نہیں پایا گیا. جب ایسے انتشار کا مجموعہ ڈاکٹر اقبال کے سامنے آیا تو انہوں نے امیڈیٹلی اعلان کر دیا کہ ہم اس دور میں ہیں کہ ریکنسٹرکشن آف مسلم تھاٹ چاہتے ہیں, یعنی فکر اسلامی کی تعمیر نو چاہتے ہیں. ریکنسٹرکشن یعنی پھر بنانا, کنسٹرکشن تعمیر, ریکنسٹرکشن پھر تعمیر, تعمیر نو پھر بناؤ, پھر تیار کرو اپنے آپ کو. یہ کتاب انہوں نے لکھی, یہ ان کی اہم ترین کتاب ہے جو اس وقت ہمارے مفکرین پر اثر انداز ہو رہی ہے. ریکنسٹرکشن آف ریلیجس تھاٹ ان اسلام, یعنی مذہب اسلامی فکر کا, مذہبی فکر کی تعمیر نو اسلام میں. اس تصور کو ان کو پیش کرنا پڑا فقط اس واسطے کہ انہوں نے دیکھا کہ ایک عقیدہ دوسرے عقیدے سے ٹکرا رہا ہے, ایک حدیث دوسرے حدیث سے ٹکرا رہی ہے, ایک روایت دوسرے روایت کی ضد پر پیش کی جا رہی ہے, اور پھر سب سے بڑی چیز یہ کہ آپس میں تصادم اس کمال پر ہے کہ ایک فکر اسلامی دوسرے فکر اسلامی کو بجائے اس کے کہ مدد دے نقصان پہنچاتی جا رہی ہے. تو انہوں نے کہا کہ اب ریکنسٹرکشن کی ضرورت ہے. تو انہوں نے دیکھا تھا انتشار کو, اس لیے کہا ریکنسٹرکشن چاہیے. مگر ہمارے پاس صورت یہ تھی کہ ہم نے چونکہ سب کچھ ایک ہی گھرانے سے لیا, اس لیے ہمارے کنسٹرکشن کا یہ عالم تھا کہ اصلها ثابت و فرعها فی السماء. اصلها ثابت و فرعها فی السماء, اس کی جڑیں مضبوط تھیں, ڈالیاں آسمان تک پہنچی ہوئی تھیں. اور اس طرح سے الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه, طیب کلمہ اس طرح سے صعود کرتا جا رہا تھا اور عمل صالح اس کو رفعت دیتا جا رہا تھا. اور اس منزل پر پہنچ کر جب غیبت و اجتہاد کی منزل پر ہم آئے اور انسانیت درجہ کمال پر پہنچ گئی تو قرآن نے اجازت دے دی اس اعلان کی, وہ تمت کلمت ربک صدقا وعدلا, تیرے رب کا کلمہ صداقت و عدالت سے ختم ہو گیا. تو ایسی صورت میں ہم کو ضرورت نہ تھی ریکنسٹرکشن کی. میری باتوں کو سمجھ رہے؟ میں اس لفظ کو انگریزی ہی میں باقی رکھتے ہوئے گفتگو کر رہا ہوں تاکہ تعلیم یافتہ طبقہ سمجھ سکے. جہاں ضرورت تھی ریکنسٹرکشن کی وہاں اب بھی ہے, اور وہاں لازمی ہونا چاہیے ریکنسٹرکشن. دیکھنا چاہیے, احادیث پر غور کرنا چاہیے. کیوں غور کرنا چاہیے؟ اس لیے کہ اسلام کا دار و مدار بیان رسول, ارشادات نبوی کا موقف اسلام کا دار و مدار ہے اس کا. تو اب ضرورت تھی
کہ ریلیجس تھاٹ میں ریکنسٹرکشن ہو, تعمیر نہ ہو, پھر بناؤ, پھر بناؤ, پھر تازہ کرو فکر کو, پھر غور کرو. اور ہم کو اس لیے ضرورت نہ تھی کہ ہم نے دنیا اس کو تسلیم کرے یا نہ کرے. اگر اصول کو ایک سے لیا ہے تو اسی سے ہم نے فروع کو لیا ہے, جہاں سے عبادات کو لیا ہے وہیں سے احکام کو لیا ہے, جہاں سے عقائد کو لیا ہے وہیں سے اخلاق کو لیا ہے, جہاں سے اخلاق کو لیا ہے وہیں سے احادیث کو لیا ہے, جہاں سے احادیث کو لیا ہے وہیں سے حکمت کو لیا ہے. اس لیے ایک ہی گھرانے میں یہ ساری چیزیں جب جمع ہو گئیں تو ہم در در کی بھیک کیوں مانگتے ہیں؟ اور پھر مصطفیٰ گھرانہ, ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین. اللہ نے مصطفیٰ کیا آدم کو, نوح کو, آل ابراہیم کو, آل عمران کو. و فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمت و آتیناہم ملکا عظیما. آل ابراہیم کو کتاب عطا کی, حکمت عطا کی, وہ حکمت جو بیان ہے, ملک عظیم عطا کیا, یعنی جہاں اطاعت ہے اور اجرائے شریعت جس سے وابستہ ہے. تو جب ساری نعمتیں ایک ہی گھرانے میں آ گئیں اور محمد آل ابراہیم میں تھے اور آل محمد بھی آل ابراہیم تھے, اس لیے ہم نے ایک ہی گھرانے سے اپنی وابستگی کو باقی رکھا. وہ مصطفیٰ گھرانہ تھا جو وارث کتاب بنا. ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا. اس لیے حکمت وہیں سے ملی, اخلاق کا درس وہیں سے ملا, احادیث وہیں سے ملے. اور پھر احادیث کی شان یہ تھی کہ مختلف گھرانوں سے ہم کو اخذ حدیث کی ضرورت نہیں تھی, ایک ہی شخص کہتا جاتا تھا ان ابی ان جدی, اور وہ کہتا جاتا تھا کہ میں نے اپنے پدر گرامی سے سنا, میں نے اپنے جد گرامی سے سنا, انہوں نے اپنے پدر گرامی سے سنا. دنیا یہ تو نہ کہہ سکی, یہ تو نہ کہہ سکی کہ یہ سلسلہ غلط ہے, مگر دنیا نے یہ کہا کہ کیوں یہ خاص گھرانے ہی کی حد تک ہم محدود رہیں, ہم اپنے فقہا اپنے علماء سے احادیث کیوں نہ سنیں. تو الحمدللہ جب وہ وقت آ گیا سننے کا تو پتا چلا کہ ہر ایک نے اپنے مفاد ذاتی کو پیش نظر رکھ کر پیغمبر کی طرف حدیث کو منسوخ کرنے کی کوشش کی. نتیجہ یہ ہوا کہ بیان خاتم پہ اثر پڑا, عصمت خاتم پہ اثر پڑا, اور پھر دنیا خوش ہوئی اس بات پر کہ ہم نے زبان پیغمبر سے ایسے جملے جاری کروا دیے. میرے الفاظ پہ غور کیجئے, یعنی یہ پیغمبر کے جملے نہیں تھے, بعد میں یہ کہا قول رسول اللہ. تو معصوم فرماتے ہیں کہ اگر کسی کو صحیح طور پر ادب حدیث کا ذوق ہو, ذرا بھی کسی کو ادب حدیث کا ذوق ہو, تو وہ بآواز بلند یہ کہے گا کہ یہ جملہ, یہ لفظ اور یہ فکر سرکار رسالت سے وابستہ نہیں ہو سکتی, مزاج ہی نہیں ہے. راوی منسوب کرتا ہے روایت کو سرکار رسالت سے, مگر سرکار رسالت سے وابستگی نہ اس جملے کی ثابت ہو سکتی ہے, نہ وہ مزاج ملتا ہے, نہ وہ ادب ملتا ہے. ادب کے کیا معنی ہے؟ ادب کے معنی یہ ہے اندازہ و حد ہر شے نگاہ داشتن. یہ لغت میں ادب کی تعریف یہ ہے کہ اندازہ و حد شے نگاہ داشتن, ہر شے کے لیے ایک حد اور ایک اندازہ ہمیشہ پیش نظر رہے. ادب ظرافت عمل ہے, ادب ایک حیات حسن ہے کہ جس سے کام انجام پائے. نہیں, ادب کی تعریف یہ کی گئی ہے کہ جائز امور میں بحسن تمام کسی کام کو اختتام تک پہنچانا, اس کو ادب کہتے ہیں. جائز احکام میں, جائز اعمال میں, جائز طریقہ فکر میں بے حسن تمام اپنی فکر کو سر انجام دینا, عمل کی صورت پہنچانا, اس کو ادب کہتے ہیں. یعنی یہ کہا جائے گا
کہ یہ حدیث کا ادب ہے, یہ کہا جائے گا یہ اخلاق کا ادب ہے, یہ کہا جائے گا یہ نبوت کا ادب ہے, یہ کہا جائے گا یہ امامت کا ادب ہے, مگر خود لفظ ادب اس طرح سے آپ استعمال نہیں کریں گے. یہ چوری کا ادب ہے, یہ خیانت کا ادب ہے, یہ جھوٹ بولنے کا ادب ہے. یعنی خود لفظ ادب برداشت نہیں کرتا, برداشت نہیں کرتا ان امور کو جو امور اخلاقی اعتبار سے برے ہوں, خراب ہوں. تو ایسی صورت میں ادب حدیث کو جاننے والے جانتے ہیں کہ بہت سے الفاظ کا اضافہ احادیث. ہو سکتا ہے لیکن لفظ پکار اٹھتی ہیں کہ ہم کو اس ذات گرامی سے دور کا بھی تعلق نہیں ہے, اس کے لیے بڑے گہرے مطالعے کی ضرورت ہوتی ہے. میں کیسے عرض کروں, بہرحال آل ابقات کو اس کا علم ہے اور خاندان ابقات بہتر جانتا ہے, کیونکہ ابقات الانوار کے مصنفین نے اور ذی قدر مصنفین نے کتنی زحمتیں اٹھائی ہیں اس ادب حدیث کو دنیا سے روشناس کرنے میں اور یہ بتلانے میں کہ یہ کلام پیغمبر ہو سکتا ہے اور یہ کلام پیغمبر نہیں ہو سکتا ہے. ان حدود کو قائم کرنا وہ ادب حدیث ہے. بہر صورت زبان سے قطعی مطلب کے وہ الفاظ حدیث کی کتابوں میں جاری کروائے گئے کہ جن الفاظ کے جاری ہو جانے کے بعد ادھر انگریز مستشرقین نے اعتراض شروع کیا, ادھر ہندو فلسفیوں نے اعتراضات شروع کر دیے, ادھر یہودیوں نے مسلمانوں کو ہدف بنایا, یہ تمہاری حدیث کی کتاب ہے, یہ پیغمبر کی طہارت کا تذکرہ ہے, یہ پیغمبر کی عبادت کا تذکرہ ہے, یہ پیغمبر کے سہو نسیان کا تذکرہ ہے. یعنی کتاب الطہارات سے لے کے کتاب الدیات تک ایسا معلوم ہوتا ہے کہ قطمی مرتبت کی بشریت ہی زیر بحث ہے, اور ہر موقع پر یہ سمجھانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ چونکہ پیغمبر احکام کو بتلانا چاہتے تھے اس لیے پھر خود کچھ ایسی غلطی کر جاتے تھے کہ اس کے بعد اس کا ازالہ کیا ہوتا ہے, اس کو بتلانے کے لیے وہ غلطی سرزد ہوتی تھی. یعنی اب جو بھی حکم دیں خود بجا لائیں, خود بتلائیں کہ یہ امکان خطا ہے اور اس خطا کے بعد ہم کو یہ کرنا ہے, ایسے موقع پر قطمی مرتبت کا موقف ایک مصلح کی حد تک آ کے رک جاتا ہے, نبی اور رسول کا موقف واضح نہیں ہوتا. ہم یہ چاہتے تھے کہ ارشادات نبوی کو اس انداز میں دنیا پیش کرنے کی کوشش کرے, اور اب بھی وقت ہے, اب بھی وقت ہے, علم رجال موجود ہے. آپ روات کو تلاش کریں, روات کو دیکھیں, روات کی تحقیق کریں, یہ دیکھیں کہ ذاتی مفادات میں کون الجھ گیا, یہ دیکھیں کہ شاہیوں کے پروپیگنڈے کے لیے کس نے حدیث کو وضع کرنے کی مہم جاری کی, اور یہ بھی دیکھیں کہ کون شخص کس کس کو بچانے کی خواہش میں اس نے جھوٹی حدیثیں وضع کر دی. غرض اس طرح سے آپ اندازہ لگائیں تو ایک بہت بڑا ذخیرہ احادیث اس کا یوں خارج ہو جائے گا کہ شاید اچھی صاف پاک رسول کی طہارت و عصمت کو باقی رکھنے والی حدیثیں باقی رہ جائیں. خود محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں 7 لاکھ حدیثیں میں نے دیکھی ہیں, 7 لاکھ حدیثیں جس میں 7,396 کا انتخاب ہوا 7 لاکھ میں سے. تو اب کوئی تو پوچھے کہ آخر یہ لاکھوں حدیثیں کیا ہوئی, کہاں گئیں, کہاں سے آئی تھی, آخر کس نے کہا تھا, یہ بھی تو روایتیں ہوں گی نا, کسی سے روایت ہوگی, سرکار رسالت تک وہ روایت پہنچی ہوگی. تو جہاں ذرا سا بھی شک اس طرح کا پیدا ہو جائے کہ یہاں جھوٹ اور سچ کا التباس ہو گیا تو وہاں اور بھی ہو سکتا ہے, اور بھی ہو سکتا ہے. اس اعتبار سے ارشادات نبوی کے موقف کو مستحکم بنانے کی مہم اگر ملت اسلامیہ پاکستان کی طرف سے کی جائے تو وہ زیادہ مناسب ہے, زیادہ بہتر ہے. یعنی اس وقت اس مخمصے میں پڑھنے ہی کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم
طریقہ ملوکیت پر بحث کریں، ہم اپنے اقتدار پر بحث کریں، ہم اولوالامر پر بحث کریں، ہم خلافت پر بحث کریں، ہم امامت پر بحث کریں، اس کی ضرورت نہیں ہے. پہلے نبوت پر تو آپ اپنے آپ کو روشن کر لیں، پہلے نبوت تو آپ پہ واضح ہو جائے، پہلے رسالت تو آپ پہ واضح ہو جائے کہ شان رسالت کیا ہے. لقد ارسلنا من قبلک الا رجالا نوحی الیہم، ہم نے تیری طرف اس سے پہلے جو مردان خدا بھیجے وہ سب کے سب وہی تھے کہ جو مسلسل ہماری وحی کو قبول کر رہے تھے. فاسألوا اہل ذکر ان کنتم لا تعلمون، اگر تم کو علم نہیں ہے تو صاحبان ذکر سے پوچھو، اگر تم نہیں جانتے ہو صاحبان ذکر سے پوچھو، جو بیانات کو جانتے ہیں، جو زبر کو جانتے ہیں، جو معجزات کو جانتے ہیں، جو کتابوں سے واقف ہیں. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ، ہم نے تیری طرف ذکر کو نازل کیا، لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ، تاکہ تو اس کی وضاحت کرے، تاکہ تو اس کا بیان دے. حالانکہ ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَهُ، بیان کی بھی ذمہ داری ہم ہی پر ہے، سورہ قیامت بیان کی بھی ذمہ داری ہم ہی پر ہے. مگر ہم نے یہ سوچا کہ قرآن کو نازل کریں گے اور بیان کا اختیار تم کو دیں گے، اس لیے کہ تمہاری زندگی پر ہم کو بھروسہ ہے، تمہارے قول پر ہم کو اعتماد ہے، تمہارے فعل پر ہم کو یقین ہے کہ کوئی چیز ہماری مرضی کے خلاف نہیں ہوگی. اس لیے بیان رسول کمال عصمت پر صادر ہوتا ہے، بیان رسول کمال طہارت کو پیش کرتا ہے. یہ چند باتیں اگر بنیادی طور پر آپ کے پیش نظر ہوں تو یقیناً ایک مرتبہ پھر ریکنسٹرکشن کا اگر خیال بھی آئے تو پہلا آپ کو سبب یہی معلوم ہوگا کہ ریکنسٹرکشن اس لیے لازم ہے کہ ہم نے ایک ہی دین کی مختلف باتوں کو بجائے ایک گھرانے سے لینے کے مختلف گھرانوں سے لیا اور اپنی فکر کو منتشر کر دیا، منتشر کر دیا. کوئی عرب سے آیا، کوئی عجم سے آیا، کوئی اسپین سے آیا، کوئی اندلس سے آیا، کوئی مصر سے آیا. خود آپ کو معلوم ہے کہ جتنی حدیث کی کتابیں ہیں سب کے لکھنے والے عجمی ہیں، کوئی عرب نہیں ہے، کوئی سب کے سب عجمی ہیں. اور حالانکہ مسلسل ہمارے مسلم مفکرین کہتے تھے کہ اسلام کو عجمی انفلوئنس سے بچا لو، ایرانی انفلوئنس سے بچا لو، یہ ہمیشہ یہ انفلوئنس خراب رہا ہے اور مسلمان پریشان ہو گئے ہیں، یہ امت روایات میں کھو گئی، عجم کے خرافات میں کھو گئی. یہ ہمارے حکیم امت نے بھی بتلا دیا. مگر ایک عجیب بات یہ ہوئی کہ حدیث کے جمع کرنے والے سب کے سب عجمی نکلے، سب کے سب عجمی نکلے. محمد ابن اسماعیل بخاری سے لے کر ابو داؤد سجستانی اور ترمذی تک سب کے سب عجمی ہیں، ان کا کوئی تعلق عرب سے نہیں ہے. تو اب ایسی صورت میں ہم نے کبھی اس گھرانے سے، کبھی اس گھرانے سے، کبھی اس گھرانے سے روایتوں کو جمع کیا اور اس میں ہم یقیناً حیران رہے، پریشان رہے. اب جو کچھ بھی باقی ہے، جو کچھ بھی باقی ہے اس کی حفاظت لازم ہے، لازم ہے. اس طرح سے لازم ہے کہ رجال پر پرکو، علم رجال سے اپنے میزان کو قائم کرو، احادیث کو دیکھو اور چھانٹنے کی کوشش کرو اور اس کو اپنا ریسرچ بنا لو. اگر یہ کام کراچی یونیورسٹی کر سکتی ہے تو اس سے بہتر اور کیا ہے، اور اگر یہ کام ہمارا ریسرچ ڈپارٹمنٹ کر سکتا ہے تو اس سے بہتر اور کیا ہے. مگر اب وقت آ گیا ہے، اب وقت آ گیا ہے. بہر صورت جو کچھ بھی کتابیں ہمارے پاس موجود ہیں، ہم ان کتابوں سے اگر کام لیں اور گفتگو کریں اور ان میں سے ایک آدھ حدیث کو پیش کرنے کی کوشش کریں تو یہاں سے پھر غصہ شروع ہوتا ہے کہ تم نے ہماری کتاب کا نام ہی کیوں لیا، تم نے ہماری کتاب کا حوالہ ہی کیوں دیا، تم نے ہماری کتاب سے گفتگو ہی کیوں کی. یعنی ایک طرف تو اتنا بڑا خزانہ آپ کے پاس ہے اور اگر ہم اس کتاب کا حوالہ بھی دیں تو ہم سے جواب طلب ہوتا ہے کہ آپ نے اس کا تذکرہ ہی کیوں کیا، آپ نے اس کا تذکرہ ہی کیوں کیا. ہم نے اگر تذکرہ کیا تو صرف اس لیے کیا کہ آپ کو یہ بتلانا تھا مقصود کہ 7 لاکھ میں سے 7,000 رہ گئیں، 7,000 میں یہ 2-4 حدیثیں ایسی ہیں کہ جن پر آپ غور و فکر کریں تو پتا چلے گا کہ راوی سچا ہے. ابو ذر سے بڑھ کے بھی کوئی راوی سچا ہو سکتا ہے؟ وہ ابو ذر کے جس کے متعلق اپنی مرتبہ کہتے ہیں کہ آسمان نے سایہ نہیں کیا کسی ایسے شخص پر جو ابو ذر سے زیادہ سچا ہو.
आसमान ने साया नहीं किया किसी ऐसे शख्स पर जो अबू जर से ज्यादा सच्चा हो। और अबू जर के मुतालिक अमीर उल्मोमिनीन कहते हैं, या अबा जर ला युनिसन्नका इल्लल हक वला युहिशन्नका इल्लल बातिल। ऐ अबू जर, तुझसे मानूस न होगा मगर हक, तुझसे वहशत न करेगा मगर बातिल। ये अबू जर की तारीफ, ये हजरत अबू जर की तारीफ है। और हजरत अबू जर कसम खाते हैं, ये कसम कहां खाते हैं? वो कल वाली गुफ्तगू जिसको मैंने कहा था आखिरी वक्त अर्ज करते हुए कि मेरे आज की तकरीर में वो काम आएगी, वो यही गुफ्तगू सही मुस्लिम के 12,000 अहादीस जब खत्म हुए और छठी जिल्द जब खत्म हुई और छठी जिल्द की आखिरी हदीस जब हजरत मुस्लिम ने हज्जाज रहमतुल्लाह अलैह लिख रहे थे तो ये लिखा कि अबू जर कसम खा के बयान करते थे, अबू जर कसम खा के बयान करते थे कि जब बदर में कुफ्फारे कुरैश आए और अंसार आगे बढ़ गए तो कुफ्फारे कुरैश ने पुकार के कहा, नाम लेकर खातम का, कि ये किनको भेज रहे हो? न इनसे वाकिफ है, न इनके नामो नसब से वाकिफ है, उनको भेजो जिनके नाम को जाने, जिनके नसब को जाने, जिनके बुजुर्गों को जाने। तो एक मरतबा आपने कहा, कौन है जाने वाला? अली गए, हमजा गए, उबैदा गए। उस पर अबू जर कसम खाते हैं कि ये आयत वहां नाजिल हुई, वो हाजन खसमान तसमु फी रब्बे। ये वो दो गुरोह हैं जो लड़ रहे हैं, जो लड़ रहे हैं अपने रब के। ये वो दो गुरोह हैं। ये सूरह हज की 19वीं आयत है। सूरह हज कलाम मजीद का 22वां सूरह है। हजरत अबू जर कसम खाते हैं, सही मुस्लिम में सबसे आखिर ये हदीस है। ये कैसे आखिर में आई, ये अब तक मेरे समझ में नहीं आया, इसलिए कि वहां कोई बाब ही कायम नहीं हुआ है। मगर बुखारी में ये हदीस आई है तीसरी जिल्द में तफसीर के बाब में, जहां उन्होंने सूरह हज की तफसीर की है। और हाजान कसमान इक्तसमु में बुखारी ने फिर अबू जर से इस रिवायत को नकल किया, मगर उसके बाद दूसरी रिवायत में उन्होंने यह कहा कि यह रिवायत बिल्कुल सही है, इसके असनाद सही है। और वो इस तरह से कि जब उतबा शैबा और वलीद नाम लिख के कहा, जब ये तीनों आए और इनके मुकाबिल में अली, हमजा और उबैद इब्न हारिस इब्न अब्दुल मुत्तलिब गए तो ये आयत नाजिल हुई कि अब दो गुरोह लड़ रहे हैं हक के लिए। उसके बाद इरशाद हुआ, अब इनमें जो काफिर गुरोह है हम उनके कपड़ों को जहन्नम में कता करेंगे उनके जिस्म पर। ये आयत तो बद्र की लड़ाई क्या हो गई, मुकाबला हुआ दो गुरोहों का। अब कोई ये और न कहे कि इनके अलावा और कितने लड़ने वाले थे। आयत ने तस्करा किया इन तीन इंसानों का, अली, हमजा, उबैदा। बद्र में कुफार भागे, बद्र का बदला उहद में लेने की कोशिश की, बद्र का बदला उहद में लेने की कोशिश की। तो उहद में कुफार को किससे काम था? इन्हीं हस्तियों से जो बद्र में उनके बुजुर्गों को कत्ल कर चुके हैं। इसको आपने खत में लिखा अमीर शाम के कि मुझे डराता है, मुझे डराता है। मैंने तेरे नाना को कत्ल किया, तेरे मामू को कत्ल किया, दूसरे तेरे मामू को कत्ल किया, और वही बद्र वाली तलवार आज भी सिफीन में है। यह अमीर मोमिनीन का एक खत। तो ऐसी सूरत में उहद की लड़ाई के क्या माना होते हैं? क्या बदला लेना है इन हस्तियों से, और ले लिया बदला हमजा से, हमजा से ले लिया बदला, और हमजा उहद में शहीद हो गए। मैं, आप हजरात पढ़े लिखे लोग हैं, आपको मालूम है जंग के मैदान में इंतहाई बहादुरी का कारनामा अंजाम देते हुए जब कोई मर जाता है तो मरने के बाद भी उसको तमगे देते हैं, उसके घर वालों को इनाम देते हैं। हुकूमत है पाकिस्तान ने यही किया ना, मरने के बाद दिया। तो मरने के बाद हीरो के नाम का ऐलान होता है। हजरत हमजा उहद के हीरो हैं। और
چونکہ اب احادیث کا جہاں ذخیرہ اس انداز میں جمع ہوا تھا کہ کچھ تو ملوکیت سے حدیثیں ملی، کچھ تصوف سے ملی، کچھ مجذوب حضرات سے ملی، اور کچھ اقتدار کے چشم و ابرو کی گردش پر رقص کرنے والوں سے ملی، تو ایسی صورت میں کیا ہو گیا؟ ایسی صورت میں یہ ہوا کہ جب احد کا تذکرہ کیا گیا ریڈیو پاکستان سے اس ہفتے میں، تو انہوں نے کہا کہ احد کے ہیرو تو حضرت طلحہ ہیں، احد کے ہیرو تو حضرت طلحہ ہیں۔ میں اس کے متعلق صرف اتنا عرض کر کے آگے بڑھ جاؤں گا کہ اگر مجھے کچھ کہنا ہے تو میں کل اربعین کی مجلس میں کہوں گا اس سلسلے میں، اس سلسلے میں یقیناً بہت سو کو تکلیف ہوگی، مگر مجھے کہنا ہے، مگر مجھے کہنا ہے، اس لیے کہ میں سب کی تکلیف کی فکر کرتے رہوں تو پھر جو حق کو تکلیف پہنچے گی۔ تو حضرت حمزہ وہاں قتل کر دیے گئے، کسی نے غصے میں آ کے بدر کا بدلہ لینے کے لیے ان کا کلیجہ چبا لیا، ہے نا؟ بدر کا ہی بدلہ ہے نا، احد غصے میں بھری ہوئی آئی اور کلیجہ چبایا، وہ کلیجہ اس شان سے چبایا کہ شہزادی کو شام کے دربار میں کہنا پڑا بنت رسول کو کہ کیا ڈراتا ہے بھائی کے سر پہ چھڑی رکھ کے، میں کیا توقع رکھوں اس کی اولاد سے اور کیا توقع رکھوں کہ جس کے گھر والیوں نے ہمارے بزرگوں کا کلیجہ چبایا ہے۔ یہ شہزادی کا خطبہ ہے نا شام کا، تو کہا کہ وہ ہیرو ہیں، خیر ہیرو کوئی بھی بنے، کوئی بھی بنے، مگر ہمارا تو یہ دستور ہے کہ جو جنگ میں بڑے کارنامے انجام دیتے ہوئے مر جاتا ہے اسی کو ہیرو بناتے ہیں، اس کی یادگار کو قائم کرتے ہیں۔ مگر ایک عجیب بات ہم نے یہاں دیکھی کہ گزشتہ جنگ کے دوران میں بھی، اس کے بعد بھی، کسی موقع پر بھی ریڈیو پاکستان سے آج تک حضرت حمزہ کا نام نہیں لیا گیا، آج تک حضرت حمزہ کا نام نہیں لیا گیا۔ اور یہ جو ہفتہ وار درس حدیث ہو رہا ہے، یعنی ارشادات نبوی کو جو ریڈیو پاکستان بیان کر رہا ہے، اس کا شرف ایک شاہ صاحب کو حاصل ہے۔ میں ضروری نہیں سمجھتا ہوں کہ اس بزرگ کا نام لوں، اس لیے کہ میں ان سے واقف نہیں ہوں، میں ان سے واقف نہیں ہوں، تو ان کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ جب کبھی حدیث کو بیان کرتے ہیں علی کا نام ہی نہیں لیتے، تو یقیناً اس وجہ سے میں ان کی بزرگی کا معترف ہو گیا، اس واسطے معترف ہو گیا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ بجز طاہر کے کوئی علی کا نام لے نہیں سکتا۔ ان کی بزرگی تباہ ہے، وہ خود شناس ہیں، پہچانتے ہیں، اس لیے نام نہیں لیتے۔ شکایتیں بہت سی آئیں ہمارے پاس، مگر چونکہ خاص مکتب فکر کو معین کر دیا گیا ہے درس حدیث کے لیے ہفتہ وار، اس لیے ہم دخل بھی نہیں دینا چاہتے، لیکن یہ کان لگے ہوئے ہیں، ہم بھی سن رہے ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ ہم غافل ہیں کہ کچھ بھی ہو جائے کراچی میں اور ہم غافل بیٹھے رہیں، ایسا نہیں ہے۔ مسلسل درس حدیث ہو رہا ہے، اور ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آل محمد کو حدیث سے کوئی تعلق، کوئی تعلق نہیں۔ اب رہ گئی یہ گفتگو، یہ گفتگو کہ یہ درس حدیث کسی خاص مقصد کے لیے جا رہا ہے، تو مجھے معلوم ہے وہ مقصد وہی ہے جو اقبال کے پیش نظر تھا، کہ آپ اس قدر درس حدیث کو آگے بڑھائیں گے کہ آخر میں ضرورت ہو جائے گی ریکنسٹرکشن کی، ریکنسٹرکشن کی ضرورت ہو جائے گی، تعمیر نو کی، کہ چلو توڑو پھر بناؤ۔
توڑو پھر بناؤ، ایک نئی عمارت چاہیے اور ایک نئی ساختمان چاہیے۔ گفتگو اس منزل پر پہنچی۔ اب جو کچھ مجھے عرض کرنا ہوگا اس کو ظاہر ہے کہ ذرا سا تفصیل کے ساتھ، تھوڑی سی تمہید کے ساتھ مجھے کل بیان کرنا ہے۔ میں آگے بڑھ رہا ہوں۔ اس مقام پر ایک امر جو قابل غور رہ جاتا ہے وہ یہ ہے کہ اس گھرانے نے کبھی اپنے کسی ملال کا اظہار نہیں کیا، علی سے لے کے آخر تک، کہ انہوں نے ہم سے حدیث کو کیوں نہیں لیا، انہوں نے ہم سے روایت کو کیوں نقل نہیں کیا، انہوں نے ہم سے آ کے کیوں نہیں پوچھا، کبھی نہیں، کبھی نہیں۔ کسی نے بیعت کی، چپ، کسی نے بیعت نہیں کی، چپ۔ یہ دستور اس گھرانے کا رہا، یعنی امیر المومنین سے لوگوں نے کہا مروان ابن حکم نے بیعت نہیں کی، حضرت عبداللہ ابن عمر نے بیعت نہیں کی، آپ نے چاہتا ہے مجھے کیا کام ہے ان کی بیعت سے، مجھے کیا کام ہے ان کی بیعت سے، اس واسطے کہ یہاں بیعتوں پر حکومت نہیں ہے، جن کو فقط بیعت کی تلاش ہے وہ کچھ اور ہوتے ہیں، یہاں ان کو پرواہ نہیں ہے۔ لا حاجت علی فی بیعتک، آپ نے مروان ابن حکم سے کہا مجھے ضرورت نہیں، مجھے تیری بیعت کی ضرورت ہی نہیں۔ تو ایسی منزل پر علی جان رہے تھے، علی یہ بھی جان رہے تھے کہ بیعتوں کا حشر کیا ہوا، بیعت رضوان، بیعت رضوان کہ جس کے متعلق یہ کہا گیا کہ وہ لوگ جو تحت شجر تجھ سے بیعت کرتے ہیں، رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، خدا ان سے راضی ہے، وہ خدا سے راضی ہیں۔ بیعت کس منزل پہ ہو رہی تھی؟ اس منزل پہ ہو رہی تھی کہ یہ نہیں کہا جا رہا تھا کہ یا رسول اللہ ہم آپ پہ ایمان لائیں گے اس لیے بیعت کرتے ہیں، یا رسول اللہ ہم آپ کے عارف بنیں گے اس لیے بیعت کرتے ہیں، یا رسول اللہ ہم آپ کی حفاظت کریں گے اس لیے بیعت کرتے ہیں، نہیں، بیعت کا ایک ہی جملہ تھا، ہم جنگ کے میدان سے کبھی نہیں بھاگیں گے۔ بیعت رضوان، بیعت رضوان، فتح مکہ سامنے ہے اور یہاں بیعت لی جا رہی ہے، احد یہ ہے کہ ہم میدان جنگ سے نہیں بھاگیں، اور جب بیعت کی کا اچھا خدا ان سے راضی ہے، خدا ان سے راضی ہے جو بھی بیعت رضوان کی منزل پر آئے، مگر شرط ہے، اب شرط ہے۔ اور پھر بڑی منزل کہ رضوان حق اور رضایت حق کا حاصل کرنا، بڑی منزل، یہ انہی کا کام ہے کہ جنہوں نے بڑی سرفروشی کی ہو سرکار رسالت کے لیے، بڑی سرفروشی کی ہو، اور ظاہر ہے کہ 100,000 سے زیادہ صحابہ ہیں، اس میں ہزاروں رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ ہیں، اور یہ وہ ہیں کہ جن کا احترام ہم پہ لازم ہے، جن کا احترام ہم پہ لازم ہے اور ہم احترام کرتے ہیں۔ اور پھر یہی وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے قرآن نے کہا رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ ذالک لمن خشی ربہ، خدا ان سے راضی ہے، وہ خدا سے راضی ہے، یہ وہی لوگ ہیں جو اللہ سے خوف کرتے رہے، جن پر خوف خدا طاری رہے، رضائے حق اس وقت تک نہیں ہے جب تک کہ دل میں خوف خدا نہ ہو، آپ سمجھ رہے ہیں، وہ انما یخشى اللہ من عباده العلماء، اور اللہ سے خوف نہیں کرتے مگر علماء، اس لیے جو صاحب علم ہے وہ رضی اللہ عنہ ہے، جاہل نہیں ہوتا۔ گفتگو سمجھ رہے ہیں، جہالت رضایت حق کی حمل کی طاقت نہیں رکھتی، اس کی حامل نہیں ہے رضایت حق کی جہالت۔ اس منزل پر اگر یہ گفتگو اور آگے بڑھ جائے تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ بیعت کہ ہم میدان سے کبھی نہیں ہٹیں گے، اس بیعت کو علی نے دیکھا تھا، اور علی نے اس حشر کو بھی دیکھا جو آخر تک انسانوں کو روشناس کرتا رہا، یہاں تک کہ جیش اسامہ تک، اب اس کے بعد گفتگو بیکار ہے۔ بہر صورت ایسی منزل پر جبکہ ائمہ نے اپنے موقف کی وضاحت اسی طرح سے کی کہ ہماری زندگی کا سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے کہ ہم ارشادات نبوی کے موقف کی وضاحت کرتے رہیں اور ان پر عمل کرواتے رہیں، ایگزیکیوشن ہمارے پاس ہے، یہی اولو الامر تھے، ایگزیکیوشن ان کے پاس تھا، اجرا ان کا کام تھا،
और इस तरह से इस मुहिम पर वो आगे बढ़े, वो आगे बढ़े। खुदावंद अली आला का फरमान ये था कि तुमसे पहले हमने जिन रिजाल को भेजा था वो मार सल्लाम इन कबल का इल्ला रिजालन नूही लहिम, उन मर्दाने खुदा को भेजा था जिन पर हम वही को नाजिल कर रहे थे, वो मर्दाने खुदा हैं, वो मर्दाने खुदा हैं। खत्मी मर्तबत के लिए इरशाद हुआ कि फी बुयूत अज़न अल्लाह अन तुरफा व युस्कर फी हस्महु युसब्बहु लहु फीहा बिलगुदुब वल असाल रिजालुन ला तुलहीहिम तिजारतुन वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाह, जिन मकानों को बुलंद करने का हमने हुक्म दिया उनमें वह मर्दान खुदा बैठे हैं कि जिनको कोई फायदा और जिनको कोई तिजारत जिक्र हक से हटा नहीं सकती। याल है कि नूही इलैहिम, या ये मर्दान खुदा रिजाल हैं कि जिनको तिजारत या उनकी जाती मनफियत जिक्र हक से हटा नहीं सकती, या फिर आराफ पे रिजाल है वालल आराफ पे रिजालन यारफून कुल्लन बे सीमाहुम, के सबको पेशानियों को देख के पहचान लेंगे वह मर्दान खुदा है, ये अपना है ये गैर है ये पराया है ये यगाना है, पेशानियों को देख के पहचानेंगे इसलिए कि मीजान बने हुए हैं। आपने देखा साहिबान वही अंबिया रिजाल, जिक्र हक में मसरूफ अहले जिक्र रिजाल, मीजान बनने वाले रिजाल, नाम किसी का नहीं लिया, नाम किसी का नहीं लिया। अब बयान रसूल तशरीह करे, बयान रसूल तशरीह करे, अब रसूल बयान फरमाए, इरशाद नबवी वाज़ह करे कि इन रिजाल का तारुफ करवाइए, तो आपने तारुफ इस शान से किया कि सब को देखकर एक रजुल को पेश किया, एक एक रजुल को पेश किया, और इस शान से पेश किया, इस शान से पेश किया कि खुदा और रसूल इसको दोस्त रखते हैं, ये खुदा और रसूल को दोस्त रखता है, कर्रार है गैर फर्रार है रजुल है। और फिर इल्मी गुफ्तगू नहीं है कि सवाल करके पहचानना है, ऐसे नहीं कि तुम सवाल न करो वो पहचाना ना जाए, जंग के मैदान में भेज रहा हूं, जंग के मैदान में भेज रहा हूं ताकि जिसको पहचानना हो पहचान ले, पहचान ले, और वहां पता चले, वहां पता चले कि क़याम किसके लिए है और सिबात किसके लिए है। मैंने गुफ्तगू को जरा सा बलीग करने की कोशिश की, जरा सा बलीग करने की कोशिश की है ताकि आप समझ लें कि करमल्लाहु वजहहू का मकाम क्या है। गुफ्तगू इस मंजिल पर आगे बढ़ जाएगी यहां से, और वो ये कि रजुल का तारुफ हुआ और उस एक रजुल ने और रिजाल का तारुफ करवाया, हमारे पास एक सिलसिला बन गया, एक सिलसिला बन गया, या तो वो रिजाल थे कि नूही इलैहि, या ये रिजाल थे कि खुदा इनको दो सकते या खुदा को दो सकते, और इस तरह से मर्जी हक को लेके उन्होंने अपनी जिंदगी को उसके सांचे में ढालने की कोशिश की, सांचे में ढालने की कोशिश की, सामने एक सिंबल आया, एक नमूना आया। अब हम बार बार उठते बैठते चलते फिरते सोते जागते उसी का नाम ले रहे हैं, क्यों ले रहे हैं, इसलिए कि जिस किसी मसाले में भी जरूरत पड़ती है वही काफी है। इल्म के एतबार से हदीस कलाम फिका मंतिक हिकमत कुरान, वो तमाम उलूम जो हमारी निगाहों से और हमारे दिल से पोशीदा हैं, उसके लिए सब वाजे हैं मुबरहान हैं, इसलिए उसी के पास जाते हैं। मुश्किलें पड़ती हैं तो वही हल करता है मुश्किलों को, जंग के मैदान में वो है, खामोशी की मंजिल पर वो है, हर मकाम पर सिंबल बना हुआ है, तो चूंकि हर चीज में कामिल है इसलिए हर बात में जब जरूरत पड़ती है उसी का नाम आता है। अकीदे की बात नहीं है, अकल की बात है, अकल की बात है कि उसका नाम सामने होना चाहिए, जहां अकल नहीं वहां उसका नाम नहीं। इसलिए मैं काहे को शिकायत करूं कि इसका नाम क्यों नहीं लिया जाता, क्यों नहीं लिया जाता, इसलिए कि मैं जानता हूं कि आपको जरूरत ही नहीं पड़ती है, जिसको जरूरत पड़ती है वो उसको पुकारे,
ہر کس و ناکس کو ضرورت نہیں پڑتی، رسول کو ضرورت پڑی تھی اس لیے خیبر میں آواز دی تھی۔ تو اب ایک مثالی نمونہ سامنے ہے، اب دنیا حیرت سے ہمارا منہ نہ تکے کہ کب تک یہ ایک نام لیتے رہیں گے۔ اس نام نے زندگیوں میں انقلاب پیدا کر، افکار کے دھارے بدل دیے، شعور کی کیفیت کو بدل دیا، تعقل کے رنگ میں تبدیلی پیدا کر، اور یہ بتلایا کہ سمجھو، ابھی سمجھو کہ ہمارا انفلوئنس اور ہمارا اثر کیا کر سکتا ہے۔ نفس نفس میں حوصلے، قدم قدم پہ برتری، ورق ورق میں علم حق، طبق طبق میں آ گئی۔ بس ایک نام سے ہے سب یہ چشم و دل کی روشنی، بس ایک دھن بجا رہا ہے کاروان زندگی، علی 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 علی۔ نفس نفس میں حوصلے، قدم قدم پہ برتری، ورق ورق میں علم حق، طبق طبق میں آو گئی۔ بس ایک نام سے ہے سب یہ چشم و دل کی روشنی، بس ایک دھن بجا رہا ہے کاروان زندگی، علی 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 علی۔ دوام انتظام ہے کہ وحدت نظام ہے، یہی ہے عدل جس سے عرش و فرش کا قیام ہے، قیام عدل کے لیے ضرورت امام ہے، امام وہ کہ جس کا عدل خود مزاج بندگی، علی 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 علی۔ اب آپ نے دیکھا کہ ایسے انسان کامل کو سامنے رکھ کر پھر نگاہیں کہیں اور کیوں جائیں، پھر کسی اور کا نام زبان سے کیوں آئے، یہ ہم سے کیوں کہتے ہو کہ کسی کو اچھا کہتے ہو کسی کو برا کہتے ہو، خدا کی قسم ارے اس کی اچھائی ہی سے فرصت نہیں ہے۔ یہاں برائی کا تصور کیا ہے، اسی کی اچھائی اپنی طرف جذب کیے ہوئے، اور یہ وہ منزل فکر ہے کہ جہاں ایک مرتبہ پھر جائزہ لینا چاہیے کہ اگر کسی کی قومی زندگی میں ایسا سہارا میسر آ جائے، ایسا نام میسر آ جائے، ایسا سرپرست مل جائے تو پھر کیا کہنا کیا کہنا، اور اگر ایسا سرپرست مل جاتا ہے تو اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے سوتے جاگتے محراب منبر دار ہر مصیبت میں اسی کا ایک نام ورد زبان رہتا ہے، اور یہ حق ہے کہ اسی کا نام لیا جائے، اسی کا نام لیا جائے۔ اب اگر محبت ہے تو یہ ہے، معرفت ہے تو یہ ہے، عقل ہے تو یہ ہے۔ دنیا نام نہیں لیتی، شکایت نہیں ہے، شکایت نہیں ہے، مگر بصورت روایت یہ بیان کرنا ضروری تھا کہ جب حدیث کا ذکر کیا جا رہا ہے تو آخر کچھ تو مواقع ایسے تھے، کچھ تو منازل ایسے تھے کہ جہاں ان کا نام آ سکتا تھا، مگر چونکہ خاص طبقہ فکر کو نشر حدیث کی ریڈیو پاکستان نے نمائندگی دے دی ہے، اس لیے وہ اپنی خدمت کو بجا لا رہے ہیں۔ ان کی خدمت میں اتنا عرض کروں کہ ایک بات یاد رکھیے کہ اسلام نے صرف دو ہی ہستیوں کو دیکھا ہے، اسلام نے کمال کی منزل پر ایک ممبر پر فقط دو ہی ہستیوں کو دیکھا، اسلام نے عروج کے موقع پر ایک ہی کعبے میں بت توڑتے ہوئے دو ہی ہستیوں کو دیکھا، اسلام نے ایک موقع پر ایک منزل پر مسجد میں دو ہی ہستیوں کو دیکھا ہے، یا اس کا دروازہ کھلا تھا یا اس کا دروازہ۔ قاضی نور اللہ شوستری علی اللہ مقامہ کے
اولاد میں سے ایک اہم ترین بزرگ گزرے سناد العلماء سید علی یشوستری، جو اعلی حضرت عثمان سلطان سابع نظام سابع کے استاد تھے، اور انہوں نے بڑی حد تک اس خاندان کی خدمت کی، بچپن سے ان کی تعلیم کی ذمہ داری ان کے انہی کے سر تھی، سید علی شوستری سناد العلماء، ان کا ایک شعر یاد رکھیے، اور اگر وہ شعر آپ کے کام آ جائے تو اس کو محفوظ رکھنے کی کوشش کیجئے. وہ کہتے ہیں کہ دو مقامات ہیں، پیغمبر نے کہا ما عرفنا کا حق کا معرفتک، نہیں پہچانا جو حق تجھ کو پہچاننے کا تھا. علی نے کہا لو کشف الغطاء لما ازدقت یقینا، کہ اگر حجاب میرے سامنے سے اٹھا دیے جائیں تو جس مقام پر میرا یقین ہے وہاں سے آگے نہیں بڑھے گا. تو وہ ایک شعر کہتے ہیں احمد بے ما عرف تو علی گفت لو کشف، احمد بے ما عرف تو علی گفت لو کشف، مشکل نما محمد مشکل کشائی. احمد بما عرفت علی گفت اللہ کشف، مشکل نما محمد مشکل کشا علی. نبوت کا کام ہی یہ ہے کہ مشکل نمائی کی منزل پر آئے، اور ولایت کا کام یہ ہے کہ مشکل کشائی کی منزل پر آئے. نبوت وضع حجاب ہے، ولایت رفع حجاب ہے. نبوت وضع حجاب ہے، ولایت رفع حجاب ہے. نبوت مشکلوں کا اندازہ کرتی جاتی ہے اور چھپ ہے. نبوت مشکلوں کا اندازہ کرتی جاتی ہے اور چپ ہے کہ نہیں نہیں سب آئیں سب آئیں ادھر آئیں یہاں آئیں. یہ نبوت کا کام ہے. کچھ نہ کہو کچھ نہ کہو، گزرتے چلے گزرتے چلے. مشکلوں کو ہم جانتے ہیں، مگر آؤ کیوں؟ اس لیے کہ جنبِ رحمانیت کام کر رہا ہے، جنبِ رحمانیت کام کر رہا ہے. سب آئیں سب بیٹھیں. ولایت کی منزل یہ ہے کہ پردے چاک ہوں، حقیقتوں کو انسان پہچانے. اور یہ دیکھے کون کس موقف پر ہے، کون کس موقف پر ہے. نبوت اور ولایت دو جدا جدا چیزیں نہیں ہیں. نبوت ہی کا ایک جلوہ ہے ولایت. جب تک اس جلوے کو چھپائے نبوت تو سب کے چہروں پر حجاب ہیں، سب کے پردے نقاب میں ہیں. اور جب اس جلوے کو ظاہر کرے نبوت ولایت کے تو خود بخود وہ حجاب ہٹ جائیں، وہ نقاب ہٹ جائیں، معلوم ہو کون کہاں ہے، معلوم ہو کون کہاں ہے. تو ایسی منزل پر ایک مشکل نمائی اور ایک مشکل کشائی کے علاوہ ہماری نگاہوں میں کچھ بھی نہیں ہے. وہاں عالم یہ ہے کہ ارشادات نبوی کی مسلسل وضاحت، ہر آن وضاحت، ہر لمحہ وضاحت زندگی کا شعار بنی ہوئی ہے. میں نے زحمت دی، اور میں یہ جان کر اس وقت کچھ مطمئن نہیں ہوں کہ میں اپنے حق کو ادا نہ کر سکا. معلوم نہیں مجھے کس منزل تک پہنچنا تھا اور مجھے کس طرح سے یہاں رکنا پڑ رہا ہے، مگر صرف ایک ذرا سی امید پر کہ بشرط توفیق الہی اگر میں اس مسئلے کو کل مکمل کر سکوں اور کل اس کی وضاحت کر سکوں تو یقیناً میں اپنے معبود کا شکر گزار رہوں گا کہ میں نے ایک فریضے کو ادا کرنے کی کوشش کی. کل نشتر پارک میں شاید میں اسی جملے سے اپنی گفتگو کو شروع کروں. میں نے آپ کو زحمت دی، میں آپ کا شکر گزار ہوں. جو کچھ کہا گیا اس کو محفوظ کرنے کی کوشش کیجئے، اور اگر کہیں کسی مقام پر غبار آ رہا ہو، کہیں کسی مقام پر کچھ تکدر پیدا ہو رہا ہو تو وہ مجھے معاف کرنے کی کوشش کرے. اس لیے معاف کرنے کی کوشش کرے کہ کچھ تھوڑی سی غلط فہمی ہے، کچھ تھوڑی سی غلط فہمی ہے، یا میں حق پر ہوں یا وہ حق پر ہیں، یا میں حق پر ہوں یا وہ حق پر ہیں. ظاہر ہے ہر ایک اپنے حق کو جتانا چاہتا ہے، ہر ایک اپنے حق کو بیان کرنا چاہتا ہے. وہ دور تو گیا کہ ہم حق کو چھوڑ کے بیٹھ جائیں، اب وہ دور تو نہیں ہے. اعلان تو ہونا چاہیے، اعلان تو برابر ہونا چاہیے کہ حق یہ ہے. دنیا مانے یا نہ مانے، دنیا تسلیم کرے یا نہ تسلیم کرے، ایک ایسا تعارف انسانیت کے لیے کتنا ضروری ہو جاتا ہے کہ ہم ایک انسان کامل کو سامنے رکھیں. ہو سکے غلطیاں بتلاؤ، کمزوریاں بتلاؤ،
कमजोरियां बतलाओ, बतलाओ कि ये गलती थी, बतलाओ कि ये गलती थी। ढूंढ ढूंढ के बहुत तलाश के बाद जिस गलती को निकालने की कोशिश की वो ये कि बड़ी गलती कर दी, बड़ी गलती कर दी। जब हुकूमत मिली कैपिटल बदल दिया, बड़ी गलती कैपिटल बदल गया, दारुल खिलाफा बदल गया, मदीने से चले गए। तो उसके बाद तो बड़े बड़े साहिब इख्तदार आए थे ना, फिर मदीने को क्यों नहीं आया दारुल खिलाफा? आज तक नहीं आया। तो बहुत गौर से, ये तारीख का अजीब बाब है। जब अली दारुल खिलाफे को लेकर हटे उसके बाद कितनी हुकूमतें आई, कितनी दौलतें आई, कितने साहिबान इख्तदार आए, मगर कोई वापस लेकर आया दारुल खिलाफे को? अली जान रहे थे कि यहां से अब हटना है, अब हटना। आज आज मदीने की हुकूमत जिसके पास है उसके पास भी दारुल खिलाफा मदीना नहीं है, वो भी मदीने से दूर है, बहुत दूर, बहुत दूर। सिर्फ इसलिए हटाया था कि एहतराम रसूल रहे, एहतराम रसूल रहे, यहां ये झगड़े ना हो, यहां ये लश्कर कशियां ना हो, यहां खूरेजी ना हो। ये जमीन मुबारक है, ये जमीन ताहिर है, ये जमीन पाक है, ये जर्रे नूरानी है, इन राहों पर रसूल चले हैं, तो खुदा के लिए अब तो अली का एहतराम करो जो रसूल का इतना एहतराम करता था। वो अमीन, उन पादशाहों को तारीख ने अमीर उलमोमिनीन कहा है कि जिन्होंने मस्जिद रसूल पर घोड़े बंधवा दिए, जिन्होंने मदीने को लुटवा दिया, जहां औरतों की इज्जतें महफूज ना रह सकी, उनको दुनिया ने उस शाही को खलीफतुल मुस्लिमीन कहा, अमीरुल मोमिनीन कहा। और जहां ये कहा गया हटाओ यहां से, अब ये दुनिया सियासत की तरफ माइल हो रही है, चलो यहां से चलो, अब लड़ाइयां शुरू होती हैं। ये एहतराम जरूरी है, एहतराम जरूरी है, एहतराम की खातिर हटाया, मरकजियत की खातिर हटाया, बतला दिया कि अरब वसी हो चुका है, अब कहीं और जाना है, किसी और मंजिल से हमको हुकूमत करना है। जो अली ने किया वो आज तक बाकी है, वो आज तक बाकी है। और कहते हैं सियासी गलती थी, किसी और ने क्यों उसको रेक्टिफाई नहीं किया, किसी और ने क्यों उसको दुरुस्त नहीं किया, किसी और ने फिर दारुल खिलाफे को वापस क्यों नहीं किया? वो एक दीवाने ने दिल्ली से दारुल खिलाफा हटा दिया था, उसकी जिंदगी ही में दारुल खिलाफा वापस आ गया। याद है ना, तारीख भी पढ़ते हो ना, अब भी यह मुमकिन था कि दारुल खिलाफा वापस किया जाता, मगर ये निगाह दूरबीन है, निगाह दूरबीन है, नहीं फकत निगाह दूरबीन नहीं है, अमल कवि है, इतना कवि है कि दुनिया हजार एतराज करे मगर जो कह दिया कह दिया, जो हो गया हो गया, जो इकदाम किया फिर उस इकदाम में तब्दीली की गुंजाइश नहीं। एक अजीब जुमला मैं अर्ज कर रहा हूं, यानी दुनिया एतराज करती रहेगी मगर है बदल देना मुमकिन? तो ये इस घराने का अमल था कि रसूल का इरशाद तो एक तरफ, हम रसूल की कब्र का भी एहतराम करते हैं, हम उन रास्तों का एहतराम करते हैं कि जिन रास्तों से रसूल गुजरे, हम उन दीवारों का एहतराम करते हैं कि जिन दीवारों पर रसूल ने अपने दस्त अकदस को रखा था। यह सारा वजदो रक्स जो होता है ना, इसमें हकीकत कम है, इसलिए कि मारिफत नहीं है, जहां मारिफत होती है वहां अमल होता है। और यह अमल की मंजिल थी कि जब लोगों ने फर्जंद अली से कहा कि सारा मदीना आपका यहीं लड़ लीजिए, इरशाद फरमाया नहीं, नाना के रोजे का एहतराम है। आपने देखा, वरना मदीने में अगर लड़ाई छिड़ती तो करबला वाकई ही नहीं होती, सब मदीना साथ देता, मक्का साथ देता, और फिर मदीने में कैसे कैसे जाबाज थे, पानी की तो तकलीफ नहीं होती ना। मदीना जाए अमन है, मदीना जाए बरकत है, मदीना मरकज रहमत है,
مدینہ خوابگاہ ہے، سرکار دو عالم ہے، مدینہ نزول وحی کا مقام ہے، مدینہ منزل ملائکہ ہے، مدینہ کو جاننا آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے، جاتے سب ہیں مگر ایک ایک ذرے کو سرما بنانا ہے، آنکھوں کے لیے سرما بنانا ہے۔ حسین ابن علی نے کہا نہیں، ہم یہاں نہیں رہیں گے۔ ابن عباس نے مکے میں روکنا چاہا، آپ یہاں رہ جائیے، ارشاد فرمایا نہیں، ابن عباس خانہ خدا کا احترام، وہاں مدینہ کا احترام، یہاں خانہ خدا کا احترام، مجھے تو ایسے بیابان میں جانا چاہیے کہ جہاں دونوں فوجیں اگر کھڑی ہوں تو پہچانا جا سکے یہ امر کے لشکر کس کا کیا ہے، کون کس کے لشکر میں ہے، یہ میں چاہتا ہوں۔ یہاں سب حاجی ہیں، یہ نہیں پتا چل سکے گا کہ کون حسین کے ساتھ ہے، کون یزید کے ساتھ ہے۔ میں تو ایک ایسا مقام چاہتا ہوں جہاں باضابطہ طور پہ فوجیں مقابل پر آئیں اور رہتی دنیا تک تاریخ بتلائے حاضان خصمان اختصموا فی الارض، یہ دو گروہ اللہ کے لیے لڑ رہے ہیں اور اس میں جو کافر ہیں ان کی قمیصیں آگ سے روشن ہوں گی، ان کو آگ دے دی جائے گی۔ یہ سورہ حج کی آیت کربلا پر بھی منطبق ہو گئی، اگر آپ ہوگی دلیل راہ ہوگی، ممد و معاون بنے گی کہ دو گروہ لڑ رہے ہیں، دو گروہ لڑ رہے ہیں اور دونوں گروہ وہی ہوں گے، ایک شیبہ عتبہ ولید کا گروہ، ایک علی حمزہ عبیدہ کا گروہ، جو اس طرح سے یہ پیکار مسلسل جاری رہے گی۔ چنانچہ مدینے سے حسین چلے، نانا کو سلام کیا اور یہ کہہ کے سلام کیا کہ نانا میں آوارہ وطن ہو رہا ہوں، نانا میری دلی تمنا تھی کہ آپ اپنے روضے میں مجھے جگہ دیتے، مگر کیا کروں نانا، مقدرات عزیز علیم میں یہی گزرا ہے، ذریعہ رسالت پناہ میں انگلیاں گاڑ دی، آسمان کی طرف سر کو بلند کیا اور کہا کہ اللہم ھذا قبر نبیک محمد و انا ابن بنت نبیک، پروردگار یہ تیرے نبی محمد کی قبر ہے، میں تیرے نبی کی بیٹی کا بیٹا ہوں، الہی قد حضر من الامر ما قد علمتا، میرے پروردگار وہ وقت آ گیا جس کا تجھ کو علم ہے، وہ وقت آ گیا جس کا تجھ کو علم ہے، فاغفر لی ما ہوا لک رضا ولرسول کا رضا، پس اے معبود میرے مجھ کو اس کام کے لیے چن لے جس میں تیری اور تیرے رسول کی خوشی ہو۔ اور یہ کہہ کے باہر آئے روزے کے تو اعلان کرتے چلے، انی اسیرو بے سیرت جدی و ابی، میں اپنے نانا اور اپنے باپ کی سیرت پر عمل کر رہا ہوں۔ یہ کہہ کے حسین چلے، فریضے کو ادا کیا، فریضے کو خاتمے پر پہنچانے سے پہلے بہن سے اتنا کہا، بہن نانا سے یہ کہہ کے چلا تھا کہ حسین اپنے عہد پر پورا رہے گا، حسین اپنے وعدے کو پورا کرے گا، بہن اب تمہارا کام، یہاں تک میری منزل تھی، اب تمہارا کام ہے، کوفے جاؤ، شام جاؤ، اور بھی شام سے اگر ہو سکے تو میرے پاس آؤ، ورنہ جانا ہے نانا کے پاس، نانا کے پاس جانا ہے۔ اس گھرانے کے لیے رسول مرکز ہے، اس گھرانے کے لیے رسول ایک ہی منزل ہے، اس گھرانے کی نگاہ میں فقط رسول ہے، جب دیکھیے جس منزل پر دیکھیے، یا جدہ یا جدہ، نانا نانا، ہر ایک طرف سے یہی آواز بلند ہے باد کربلا، کوئی کوفے میں پکارے، کوئی دربار میں پکارے، کوئی بازار میں پکارے، کوئی قید خانے میں آواز دے، مسلسل نانا دیکھیے نانا، دنیا حیات رسول کی بھی قائل نہیں ہے، دنیا کہتی ہے یہ یا کیوں کہتے ہو، یا کربلا سے شروع ہے، روز عاشور بھائی کی لاش پر جب پہنچی تو یوں کہا، السلام علیکم یا جدہ، ھذا حسینوں کا مربع الامتما، نانا زینب کا سلام،
नाना ज़ैनब का सलाम, ये तेरा हुसैन है जो इस तरह से अपने खून में तड़प रहा है। हजरात, मैंने बड़ी जहमत दी, मैं मुआफी का खासदार हूं, कल गरीबों का चहलू, शहीदों का चहलू, बेकसों का चहलू, जिनकी कब्रें न बन सकी उनका चहलू, जिनके वारिस कैद में रहे उनका चहलू। आप और तफसील चाहेंगे, कल चहलुम है अब्बास का, अली अकबर का, औलो मोहम्मद का, कासिम इब्ने हसन का, कल चहलुम है 6 महीने के बच्चे का, अली अकबर का चहलुम है कल। जाहिर है कि एक दिन और 72 का चहलू, अब कौन कौन याद आए, अब किस किस का तस्करा किया जाए। बहरहाल सारे तस्करों के लिए बस यही मुनासिब, यही मुनासिब था कि कोई नुमाइंदगी करे पूरे घराने की और जाके पुरसा दे बुजुर्ग खानदान की, और यही आजम करके ज़ैनब चली, इसी आजम से ज़ैनब चली कि जो खानदान में सबसे बुजुर्ग है उसी को पुरसा दूंगी। ये चंद जुमले तफसील कल, जब से के शहजादी ज़ैनब ने ये देखा कि अब भाई नहीं है, एक मरतबा शहजादी को आदत सी हो गई चुप रहने की, अब कुछ नहीं बोलती, बच्चों को संभालती हैं, बहनों को दिलासा देती हैं, भाभी को संभालती हैं, उम्मे फरवा को सहारा देती हैं, सबको सबके अजीजों का पुरसा देती हैं, मगर एक हर्फ शिकायत जबान पर नहीं, इसलिए कि कहे तो किससे कहे, शहजादी सबसे बड़ी है, बहन छोटी, बच्चे छोटे, आबिद बीमार, खुद मरीज तौको सलासिल में गिरफ्तार, क्या शिकायत करे। अब चुप, कूफा गईं, खामोश कूफे के दरबार में आईं, तो भतीजे की हिफाजत जरूरी थी, चुप हो गई, चुप हो गई, कुछ न कहा। शाम के रास्ते में बाज मवाके थे जलाल के इजहार के, मगर नहीं, चुप हो गई। दरबारे शाम ने खुतबा दिया मगर शिकायत नहीं की कि ये मजालिम हम पे हुए। कैद खाने में वो हादसा हो गया, किसी से शिकायत नहीं की। जनाने शाम मिलने के लिए आई, ज़ैनब ने यह शिकवा नहीं किया कि हम पर इतनी मुसीबतें पड़ रही हैं, कुछ नहीं। रिहाई का हुक्म मिला, ज़ैनब कैद से छूट के करबला आई, भाई को सलाम किया, शिकायत नहीं की कि आपके मरने के बाद ये मुसीबतें गुजरी, ये रहमतें गुजरी, कुछ नहीं, कुछ नहीं। इसलिए कि जान रही थी कि सब सुनेंगे, सब सुनेंगे, ऐसा न हो कि किसी का कलेजा फट जाए। मगर जैसे जैसे मदीना करीब आया, दुनिया ये देखते चली कि बीबी को जलाला, अब ज़ैनब के चेहरे का रंग बदल रहा,
اور جیسے سواد مدینہ کو دیکھا تو ایک مرتبہ آواز دی ان کی بہن نے مدینہ تو جدنا لا تقبلینا قبل حسراتی والاحزانی جینا، مدینہ ہمارے آنے کو قبول نہ کر، ہم بڑی حسرتوں کے ساتھ گئے تھے اور بڑے حزن کو لے کر آئے ہیں۔ یہ ایک شعر اور، خرجنا من کا بل اہلینا جمع رجانا بلا رجالا ولا بنینا، مدینہ جب ہم چلے تھے ہماری گودیاں بھری ہوئی، ہمارے بچے ہماری گودیوں میں تھے، مدینہ اب ہم واپس آئے ہیں ہماری گودیاں خالی ہیں، ہمارے وارث سر پر نہیں ہیں، مگر سب کے سب روضہ رسول پر جمع تھے۔ بڑا وسیع میدان تھا روضہ رسول کے سامنے، شہزادی کا ناکہ آیا، قبل اس کے کہ ناکہ بٹھایا جائے پردہ محمل کو الٹ کے زینب زمین بگر پر، گر پڑی وہ نانا ہے، اور ایک مرتبہ دوڑتی چلی، سب دیکھ رہے ہیں یہ کیا ہوگا، دروازے پہ آئی دونوں ہاتھوں سے دروازے کو تھاما کہ نانا زینب آئی، نانا زینب آ گئی، نانا زینب کا سلام قبول ہو، نانا ہر آنے والا تحفہ لاتا ہے سفر سے، نانا میں بھی تیرے لیے تحفہ لائی ہوں، لے یہ تیرے حسین کا کرتا ہے۔ زمین لرزنے لگی اور ایک مرتبہ آگے بڑھ گئی، زمین پر رخسار کو رکھا کہ نانا نانا کچھ اور کہوں، نانا کچھ اور کہوں، نانا اگر یہاں یہ مجمع نہ ہوتا تو زینب بتلاتی تازیانوں کے لگا،